Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, my name is Abdul Basit. I am your guided English teacher. Dear student, आज के लेक्चर में हम लेसन नंबर 23 को पढ़ेंगे, जिसका नाम है द विज़र्ड ऑफ मिलोफात। ये लेसन बुनियादी तौर पर 19वीं सेंचुरी के एक अजीम साइंसदान के हवाले से है, जिसका नाम था थॉमस एडिसन। थॉमस एडिसन वो साइंसदान था जिसने साइंस की दुनिया में इनकलाबी किस्म की इन्वेंशंस की और इंतहाई अर्ली एज में वो कारनामे सर अंजाम दिए जो कि बड़े बड़े साइंटिस्ट भी नहीं कर सके उस वक्त। अब इसकी इब्तिदाई स्कूल लाइफ के हवाले से देखते हैं कि क्या हुआ। स्कूल में जब इसका एडमिशन करवाया गया तो स्कूल के टीचर्स ने थॉमस एडिसन की वालदा को बुलवाया और उनको कहा कि बात यह है कि आपका बेटा डल माइंडेड है और ये हमारे स्कूल के सिलेबस को कवर करने के काबिल नहीं है, ये इस काबिल नहीं है कि उस तमाम मटेरियल को टाइमली कवर कर सके। लिहाजा अगर तो आप ये गारंटी देती हैं कि ये स्कूल के सिलेबस को टाइमली कवर कर लेगा तो फिर तो ठीक है, वरना हमारे हिसाब से ये इस स्कूल में रहने के काबिल नहीं। उसकी वालदा जो कि अच्छी तरह से उसकी मेंटल एबिलिटी को जानती थी, उसने कहा देखें, जहां तक इस बात का ताल्लुक है कि ये थोड़ा बहुत केयरलेस है, लेजी है, ये बात तो एक्सेप्ट करने वाली है, हो सकता है, लेकिन जहां तक ये बात है कि ये डल माइंडेड है और ये चीजों को समझने के काबिल नहीं है, इस बात को मैं नहीं मानता। फिर आखिर स्कूल से इसको स्ट्रक ऑफ कर दिया गया और वालदा ने इसकी जो अर्ली एजुकेशन है उसका इंतजाम घर पर ही किया, यानी बेसिक एजुकेशन खुद दी, रीडिंग, राइटिंग, मैथ्स, साइंस के जो बेसिक कॉन्सेप्ट थे वो उसकी वालदा ने इसके क्लियर करवाए उस वक्त तक, जब तक कि ये खुद इस काबिल नहीं हो गया कि बुक्स को रीड करे और खुद जो है वो कॉन्सेप्ट्स को समझने के काबिल हो गए। जब ये इस काबिल हो गया तो अब बुनियादी तौर पर थॉमस एडिसन को जिस सब्जेक्ट में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था, दिलचस्पी थी, वो था साइंस। लिहाजा अपनी इस दिलचस्पी को सामने रखते हुए इसने वालदा से कह के घर के अंदर ही एक रूम में लैब बनवा दी ताकि जो भी साइंटिफिक थ्योरीज ये पढ़े उसके एक्सपेरिमेंट्स करे और फिर खुद अगर किसी चीज के हवाले से जानने समझने की कोशिश करे तो उस हवाले से भी ये एक्सपेरिमेंट्स कर सके। लिहाजा घर के अंदर ही इसने एक लैब बना दी और उसमें जो भी साइंटिफिक थ्योरीज पढ़ता था उसके एक्सपेरिमेंट्स करता था कि आया वाकई ये ठीक है, और फिर कुछ नई चीजों को भी ट्राई करने की कोशिश करता था। अब ये वो दौर था 1876 का कि जब अजीम साइंसदान ग्राहम बेल ने टेलीफोन इजाद कर लिया था। अब ये टेलीफोन एक बहुत बड़ी इजाद थी और इसके नतीजे में जो फासले थे वो सिमट गए थे, लेकिन ग्राहम बेल ने जो टेलीफोन इजाद किया था उसकी कॉलिंग रेंज बहुत कम थी, यानी वो 5 to 10 माइल्स तक जो है वो उस पर कॉल्स की जा सकती थी और इस डिस्टेंस तक जो है वो कॉल्स को सुना और किया जा सकता था। अब कंपनी ने थॉमस एडिसन को कहा कि हम क्योंकि टेलीफोन की रेंज को बढ़ाना चाहते हैं, लिहाजा आप इस हवाले से एक्सपेरिमेंट्स करें, अगर सक्सेसफुल रहे तो हम आपको इसकी पेमेंट भी करेंगे। लिहाजा थॉमस एडिसन ने अपनी उस लैब के अंदर उस टेलीफोन की कॉलिंग रेंज को बढ़ाने के हवाले से एक्सपेरिमेंट्स किए और बहुत जल्द उसने उस कॉलिंग रेंज को इंप्रूव कर लिया सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू, और वो रेंज जो पहले 5 to 10 माइल्स थी अब 140 माइल्स की रेंज हो गई थी, यानी 140 मील तक जो है वो टेलीफोन के जरिए कॉल जो है वो की जा सकती थी। ये बहुत बड़ी कामयाबी थी और इसके नतीजे में कंपनी ने थॉमस एडिसन को $1 लाख अदा किए, $1 लाख, जो कि आज के हिसाब से करोड़ों रुपए बनते हैं। ये उस एज में जब ये 25 to
27 ایئرز اولڈ تھا، اس عمر میں ایسا شاندار کارنامہ اس نے سر انجام دیا اور لاکھوں ڈالر جو ہے وہ اس نے کمائے۔ اب اس ایجاد کے بعد اس نے ایک اگلی ایجاد کی طرف جو ہے نا وہ قدم بڑھایا، اور وہ تھی انوینشن آف گراموفون، یعنی اب وائس ریکارڈر، آواز کو ریکارڈ کرنے والا آلہ۔ اب یہ بالکل نئی قسم کی ایجاد تھی، اس کے اپنے ذہن میں اس کا خیال آیا، لہٰذا اس نے ایک مشین کا اسکیچ جو ہے وہ خود بنایا ہے کہ اس طرح کی وائس ریکارڈر کی مشین ہونی چاہیے۔ اس نے اس کا اسکیچ بنایا ہے، اسکیچ بنانے کے بعد ورک شاپ میں اس مشین کو بنانے والے کے ہینڈ اوور کیا ہے۔ اب ظاہری بات ہے یہ اپنی نوعیت کی پہلی مشین تھی، لہٰذا ورک شاپ کا مالک جو ہے اس کو دیکھ کے اس کو بھی پریشانی ہوئی کہ یہ کیا بلا ہے، یہ کیا چیز ہے، اس سے پہلے میں نے ایسی مشین بنائی نہیں ہے۔ تھامس ایڈیسن نے کہا آپ پہلے اس کو بنا لیں، اس کے بعد پھر آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ کس قسم کی مشین ہے اور کیوں بنوائی جا رہی ہے۔ لہٰذا ورک شاپ میں موجود جتنے بھی لوگ اس مشین کو بنانے میں انوالو تھے، انہوں نے بنایا اور بڑے کنفیوز رہے کہ واٹ از دس۔ جب انہوں نے اس مشین کو بنا لیا اور تھامس ایڈیسن کو بتا دیا کہ یور مشین از ریڈی، تو پھر تھامس ایڈیسن آیا، اس نے مشین کو ایڈجسٹ کیا ہے اور اس کے بعد پھر وائس ریکارڈنگ جو نیڈل تھی اس نے اس کو گھمایا ہے پیچھے کی جانب، اور پھر یہ جو ہے وہ پوئم کی 2 لائنیں اس نے بولی ہیں، میری ہیڈ اے لٹل لیمب اٹس فلیس واز وائٹ ایز سنو۔ یہ 2 لائنیں بول کے رک گیا ہے، بولنے کے بعد دوبارہ اس نے نیڈل کو جب گھمایا ہے تو وہی الفاظ جو اس نے بولے تھے وہ اس مشین سے سننے کو ملے۔ اب وہاں پہ موجود ہر شخص حیران ہو گیا کہ یہ کیا ہو گیا، کیونکہ نئی ایجاد تھی، پہلی دفعہ ایسا ہوا تھا۔ لہٰذا اس کے نتیجے میں تھامس ایڈیسن نے ایک نئی مشین ایجاد کر دی، گراموفون، جو کہ وائس ریکارڈر تھی۔ اب آج جتنی بھی وائس ریکارڈنگ مشینز ہیں، چاہے وہ موبائل کے اندر ہیں یا آپ بازاروں میں دیکھتے ہیں ریڈیو والے وائس ریکارڈر جو ہے نا وہ ڈیوائس رکھ کے اور اپنی چیزوں کو جو ہے نا وہ بول کے بیچ رہے ہوتے ہیں، اس کا سہرا تھامس ایڈیسن کے ساتھ جاتا ہے۔ اس کے بعد جو اگلی انوینشن کی تھامس ایڈیسن نے وہ تھی انوینشن آف بلب۔ یہ بھی انتہائی حیرت انگیز اور انقلابی قسم کی ایجاد تھی۔ یہ وہ ایجاد تھی جس نے دنیا کی تاریکی کو روشنیوں میں بدل دیا ہے، اور اس کی ایجاد کے دوران 10,000 تجربات جو ہے وہ تھامس ایڈیسن نے کیے ہیں، اور جب یہ بلب ایجاد ہو گیا تو پھر لوگوں نے تھامس ایڈیسن سے کہا کہ آپ نے 10,000 انسکسیسفل ایکسپیریمنٹ کیے، اتنا ٹائم سرو کیا۔ تو تھامس ایڈیسن نے کہا یہ 10,000 انسکسیسفل ایکسپیریمنٹ نہیں تھے، یہ 10,000 سٹیپس تھے جو میں نے طے کیے ہیں بلب کی ایجاد میں۔ پھر 6,000 ٹیسٹ کیے اس کے فلمنٹ کے حوالے سے، یعنی کہ ایسا فلمنٹ ہونا چاہیے جو مہنگا بھی نہیں ہونا چاہیے، سستا بھی ہو اور زیادہ دیر جلے۔ تو اس کے لیے اس نے بانس کی تیلیوں کا انتخاب کیا۔ اس طرح سے تھامس ایڈیسن نے یہ حیرت انگیز ایجاد کی۔ اب کیونکہ منلو پارک کے مقام پر لیب بنا کے یہ ساری ایجادات کی گئی تھی، اسی لیے اس کو کہا جاتا ہے کہ وزرڈ آف منلو پارک کا جادوگر۔ اب 2 چیزیں ایسی تھی جن کی بنیاد پر تھامس ایڈیسن یہ سب کرنے کے قابل ہوا۔ نمبر 1 ہارڈ ورک، اس لیے کہتے ہیں ہارڈ ورک از کی ٹو سکسیس، سخت محنت کو اپنا شعار بنایا، اور نمبر 2 اپنے اندر جو نیچرل ایبلٹی تھی اس کو استعمال میں لائے۔ تو ان 2 چیزوں کو فالو کرتے ہوئے تھامس ایڈیسن نے یہ حیرت انگیز قسم کی ایجادات کی اور دنیا کے سامنے ایک عظیم اور کامیاب سائنسدان کے طور پر اپنے آپ کو منوایا۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ تھا اس لیسن کے حوالے سے ساری سٹوری۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر پھر بھی کسی قسم کی کنفیوژن ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔